چیلم مبارک ہو، چالیو گزرل مہینوں محرم پاک ہوئے ہو، انہیں میں سجو ذکر اہل بیت جو سجو ذکر ایڈیوں ایڈیوں مٹھیوں گالیوں ہنے ماں اوہے بیان نہ تو کر سکا ماروگی اشاروں وٹھی اماں جے اگیا عرض تو رکھا اساں جے اہل سنت جے عالمن یا پیرن یا بزرگن یا اہل شیعہ جے عالمن یا ذاکرن چھو جو اہل بیت جے شان میں ان دیوان پائی میں ان عشق میں گڈ ہے، ان عشق میں گڈ ہے انہن بدھائے ہوں دو امام حسین امام حسن عالی مقام نبی پاک علیہ السلام جے کلن مبارکن تے سواری کندا ہا، سبحان اللہ، ابا بدھو سبن بے شک سبن بدھو بے شک ہت متے کڑو تو مکے خبر پئے بے شک بے شک ٹھیک ائی متفق بھی آیو بے شک ایمان بھی آہے بے شک بے شک امام حسین عالی مقام نبی پاک علیہ السلام جے پشت مبارک تے سجدو کیو، حضور علیہ السلام کے اللہ فرمایو محبوبا جیسی حسین راضی تھی نہ لہے ایس تائی سر مبارک متھے نکھن جا نکھن جا، متفق آیو بے شک سبئی بے شک عید جے دین جبریل جیڑی ہستی جنت ماں لباس کھڑی مولا علی جے دروازے جو کنڈو کھڑکائے تھو آواز اچے تھو کہرا سبحان اللہ یہ نتھو چوے تے جبریل آیا، یہ نتھو چے ماں جبریل آیا ملائکن جو سرتاج آیا جواب دے تھو تما حسن ائی حسین جو نوکر آیا درزی، سبحان اللہ حسن حسین جو نوکر آیا درزی، سب متفق آیو بے شک سبحان اللہ سب ان گال کے تسلیم دا کیو بے شک مبارک تھا جنت ماں پھل فروٹ اچن جنت ماں وگا اچن امام حسین عالی مقام جے منہ مبارک حسن حسین جے منہ میں نبی پاک پانجی زبان مبارک دئی امام حسن امام حسین یہ چوسڑین جے ننڈو بار اما جی تھنج پہ، متفق آیو سبن بدھو ٹھیک کن کن حضور پنجے نواسن کے فرمائن ہانے اماں جو وارو پورو تھیو ہانے مجھے واری اماں زبان بہر کڈھو مجھے منہ مبارک میں وجو تو ماں چوسڑیا، سبحان اللہ متفق آیو ٹھیک امام حسن امام حسین علی مقام حبیب کریم علیہ السلام جا امتی بفرحیوں لکھن تھا انن جو انصاف انن جو فیصلو لجپال نبی نہ تھو کرے علی نہ تھو کرے خاتون نہ تھی کرے جبریل نہ تھو کرے صحابہ نہ تھا کن اللہ پان فیصلو تو کرے، سبحان اللہ بدھو سجانے پیرا تھی تو ماں یا نہ تو روایت بیان کرے سکتا اشارہ چھاجے کرے تو اشارہ جا جو یہ سب گالیوں آوانجے اگیاں بیان کہنا کہیں کئیوں ہوں دیوں سبن کے بدلیوں ہیں مکھے انہ مجائے کڑی بڑی گلی کھپے، سبحان اللہ ہانے تو ماں پوچھا تا ادا یہ گالیوں
یا مولا علی علیہ السلام جو شان جکی بھی بیان کیا وجے تو علی پان لکھو جی ادا پانچ گال جکا لکھ بھی تو مجھے مقام ہترو مجھے شان ہترو تو انہیں جو معاشرے میں ویلو رہندو اب آپ بدھائیو نہ رہندو رہندو یا پی یا ماں پانچ اولاد جے لا گواہی دے ان جے شان تحت ان جے حقیقت تحت تا امت دسو تا الائے کتھے پہتی آج کے ایڑا امتی ہوجن ہاں اوے چمنا تا بھائی ماں پانچ پٹ کے الائے چھا جو چھا سمجھن دیا لاڈ میں پیار میں پی الائے کترا لقب رکھندو آ اترا وہ لہندو بھی کونے تا علی پانچ پٹن جے لا گالیو لکھو ان اتری کا اہمیت واری یا گال تھوڑے گیا سبحان اللہ اتری اہمیت نہ تھے ہاں ایتری اہمیت ہے نہ تھے آ سید افضل شاہ کروڑ اللہ تعالی رحمت و نازل فرمائیں میزبان سائیں جا چاچا مبارک بیٹھا ہیں اوے بھی سائیں جی تعریف بدھائیں تے اسٹیٹ تے اچھی اتری اہمیت نہ اتری مضبوط گال نہ تھی سبحان اللہ پر سید توفیق احمد شاہ اچے نا وہ اچی جکا گال کرے تو نمجن وارے کے بھی شک ختم تھی وی ہی جکیب گالیوں ہیں یہ سب حق ہیں سچ ہیں خاتون بھی ہوئی مولا علی بھی موجود ہو لیکن خاموش چاہا خاموش ہوا چھو خاموش ہوا انہیں کہ خبر ہوئی تو امت مغالطے میں اچی ویندی نمجن وارن کے موقع ملندو ان جے کرے علی تو چپ کر علی تو ان واقعے کے تو بیان نہ کر تو حسین کے تو چھا ڈٹھو حسن کے تو چھا ڈٹھو علی تو چپ کر خاتون تو بھی چپ کر تو ایڈی مہربانی جی گال امت تائی کیے پہنچے انہیں کے خبر ہوئی تا انہیں جا غلام ابو بکر موجودہ سبحان اللہ فاروق اعظم موجودہ عثمان غنی موجودہ سلیمان فارسی موجودہ یہ پانی بیان کندا امت ماں مغالطو ختم تھی ویندو سبحان اللہ سبحان اللہ امت ماں مغالطو ختم تھی ویندو تو بھائی پی کون پانچ پٹن جو شان لکھو اوے گواہی نہ تھا جن ہن نے گواہی دینی تو ان گال میں کو شک آہی کو نہ کو سبحان اللہ ماں تما کا یہ تو وری بیو پوچھا عرض یو تو جے کدہ انہن جے اندر میں اہل بیت لا بغض ایں دشمن ہو جے ہاں تو شان لکھنا سبحان اللہ شان لکھنا نہ سائیں یہ گالیوں لکھنا ہن جے کدہ گواہ کے جکے شادیوں جکے گالیوں ہیں اوے انہن گواہی دنیا اساں سب متفق آئیوں اساں بھی انہ کے بیان کیوں اماں بھی انہ کے بیان کیو اہل شیعہ جا عالم بھی بیان کن یعنی اطلاف کونے جھگڑوں کونے کو یا گواہی کہہ دنی یا غلامن دنی اگر جے شادی وارو چوں یو جھوٹو وا تو سجو شان ختم سجو شان نہ منجنو پوندو جے شان کے منجنو پوندو تو بدھائن وارا سبحان اللہ بدھائن وارا سجو گواہ مضبوطا تگال مضبوطا مجھا سونا جھگڑے میں کچھ بھی کونے پیار میں سب کو جا محبت میں سب کو جا اساں تمام وٹھوں مصطفیٰ جے بچن جی محبت کے اساں تمام جے لا عین عبادت سبحان اللہ صدیق اکبر فرمائے تو تا مو نبی پاک علیہ السلام جے
ذات پاک کھاں بدھو تڈن بدھو سبحان اللہ غارِ سور میں غارِ سور میں غارِ سور میں فرماتے ہو تا ابو بکر علی جو شان سبحان اللہ شان شان کئی اڑی روایتوں ہیں غارِ سور کھاں بعد میں بھی چھو جو غارِ سور جے دور میں مولا علی علیہ السلام جی شادی چل کانے شادی مدینے میں تھیا سبحان اللہ شادی مدینے مدینہ منورہ میں تھیا صحابی دا فرمائن تا نبی پاک علیہ السلام فرمایو تا علی المرتضیٰ جو شان جو کو اللہ تعالیٰ کہو وا وہ ایترو تا کہو وا جو کہاں بھی نبی کے سبحان اللہ کہاں بھی امام کے ایترو مقام ائی ایتری عزت عطا نہ تھیا سبحان اللہ ایترو علی جو شان اللہ تعالیٰ کہو وا ان جو علامت و نشانیوں بدھو کیڑیوں ہیں حضور تا فرمائن گال بدھو تا ہت علی جی ولادت کعبے میں سبحان اللہ علی جی ولادت کعبے میں کہیں جی بھی ولادت کعبے میں کان تھیا آہے شان سبحان اللہ علی جو سہرو نبین جو امام علی جو سہرو نبین جو امام ایڑو سہرو کہیں جو ہی کونے علی المرتضیٰ جا بچہ حسن آئی حسین کائنات میں ایڑا بچہ کینجا بھی کونن علی جی کوار جنت جے عورتن جی سرتاج پاک دامن خاتون تہی سب شان مصطفیٰ جو آ مصطفیٰ جے بچن جو آ مصطفیٰ جے آل جو آ اساں جو عقیدو ایو ہی آ تیرے نسل پاک کا بچہ بچہ نور کا تم عین نور ہو تیرا سب گھرانا نور کا سبحان اللہ یا رسول اللہ قیامت تک تجھو جو نسل اساں جے عقیدے میں نور ائیں اعلی نور سبحان اللہ یہی محبت اساں تماں جے کم کیا مجھے دلبر نبی پاک علیہ السلام جا امتی پنج وقت نماز جی پابندی کیو اللہ جو ذکر کیو اللہ جے ذات جے نبی سان اللہ جے دوستن سان تعلق جوڑیو محبت جوڑیو ان محبت جے صدقے اللہ تعالی اساں اواں کے کامیابی عطا فرمائے آمین یہ نبی پاک علیہ السلام جو کاج ہو جے کو اساں اواں کے اللہ تعالی پنجی کرم نوازی سان مہمان بنائے ائی مصطفی علیہ السلام جے کاج جو مہمان بنائے ائی عزت عطا فرمائی یہ کیڑی خوش قسمتی ائی مہربانی یا مجھے لجپال نبی جا امتی آقا جو میلاد اچن وارو آ مصطفی علیہ السلام جے ان آمد مبارک جے لا تو گھرن کے بھی سجا مسجدن کے بھی سجا گلن کے بھی سجا بھلا نتھو پجے تے پنجے گھر تے تے جھنڈو ضرور لگا سبحان اللہ سبحان اللہ ماں تے قبلہ سید توفیق احمد شاہ جن کے خبر آ تے کدے ماں یہ بھی منا چاندو ہے تے قبرن تے بھی لگایو سبحان اللہ سبحان اللہ قبرن تے بھی ہاں پانجے اممہ جے قبر تے بھی لگا پی جے قبر تے بھی لگا لگائن ماں مرادا جتے مصطفیٰ جو جھنڈو ہوندو اتے عذاب نہیں دے سبحان اللہ مصطفیٰ جو شان جو جتے جھنڈو ہوندو سبحان اللہ عذاب نہیں دو وہ لہر کندو کیا جنت جی خوشبو ایندی سبحان اللہ سبحان اللہ مجھے حبیب کریم علیہ السلام جا امتی پان میں نفرتوں نہ کیو بغض چھڈیو حسد چھڈیو کینو چھڈیو پیار دی طرف اچی ونجو بھائی چارے دی طرف اچی ونجو محبت اپنایو فتنے کے نہ بنایو جہاں فتنوں کہو انہیں دین کے نقصان پہنچائے جہاں پیار کہو جہاں محبت کئی انہیں دین کے مضبوط بنائے سبحان اللہ یہی دین یہی طریق ہوا اللہ وارن سا تعلق جوڑیو مجھے حبیب جا امتی گال بدو جے کے پانجے اممہ سا پیارا تقریر پوری تھی بھئی ہی چند منٹ جکا سا تبلیغ کا سبحان اللہ جے کے پانجی اممہ جی لجا ان مانو لا ہر اممہ اممہ ہے جے کے پانجی دھی جی چھنا سا ان جلا ہر دھی دھی یا جے کے پٹا جی عزت پیاری یا
ان جلا ہر پٹ پٹرا جے کے پی جی شناسا ان جلا ہر ابو ابوا کہن جو بھی ہو جے سبحان اللہ جے کے استاد جی عزت ا ان جلا ہر استاد استادا جے کے پنجے مرشد کریم سا محبت ا ان جلا ہر مرشد مرشدا سبحان اللہ ہر مرشد ان کے ڈھکون تے بس دعا تھی تھی ونی ادا ان کے تھوڑا ڈھکے ونی جے کے پانجے مرشد سا محبت ا ان جے لا ہر مرشد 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 ایو نتا سکھارن تما نفرت پھیلایو پیار پھیلایو طریقت میں پیار ا محبت میں اسلام محبت ا نبی پاک علیہ السلام جو اخلاق پیدا کیو آقا وارو پیار پیدا کیو آقا وارو دین پیدا کیو نفرتوں نہ پھیلایو اڑو طریقے سا ہلو جو محبت میں اگر جی کنا اسا اڑے طریقے کار سا دین جی جو پھیلان جو طریقو کیو ا مولانا روم رحمت اللہ تعالی لکھیو ائے مسنوی میں تے اکڑو شخص پیو آزان دے اوچ تو من میں شوق پیدا تھی دو اللہ کرے شوق پیدا تھے آزان ایں ذکر فکر پیو کرے تا مانو تنگ اچی ویا انہ جو طریقو انہ جو مجاز انہ جے آزان جن جو ڈھنگ اڑو جو گوٹھ وارا باغی تھی ویا سو انہاں چھا کہو جو کچھ تحفہ کچھ کپڑا کچھ پیسہ کھڑی ائی ونی دینو تے مجا سائیں اواں جو کو ذکر ائی اذان جو تھا نا اساں اترو متاثر تھیایو جو اللہ سان اترو تے عشق اساں جو تھیو ا جو رات جو ننڈ ہی کو نہ کرنا ایو پر سائیں اساں جا ننڈا جے کے بار ہن نا اوے بھی سجی رات جاگی ائی ذکر فکر کرنا ایں جان چھڈائی قافلو ونجے پیو حج تے ائی ہی تیار تھیو تبا ماں بھی ونجا تو حج تے ابا مکھے پان سا وٹھی رہو تا بسم اللہ سٹھی راہ ہی تیار تھیو انہن کے یہ خبر نہ ہوئی تا اگتے اساں دا چھا تھیندو جن ملن اگتے ہلیو جن مل ہنت پنجی عادت نہ مٹائی او طور او طریقو او اذان او ذکر اچی قافلے وارا بتنگ تھیا پر اللہ دے نام کھا کیر جلے جو خدا کرے تے سفر پورو تھے سو ہکڑے گوٹھ میں ونی رہیا رفیقن چیو تے گال بدھ ادا مولانا ہی گوٹھ سجو ہے کافرن جو مسلمان ہکڑو بھی کونے اج اذان نچو جا متا ہو پان سا وڑن ٹھیک ہے ہن چو تے بابا عشق میں او تھوڑے کے پوئتے ہٹبو اللہ اج نام تے سر مالک تا قربان اذان جڑی ہے پکو کو دیندار ہو جے ہن کھڑی اذان دنی اذان جو دنی تو تھوڑی دیر خان بعد میں اٹھ ڈہ مڑس اچھی نکتا کچھ انن وٹ کپڑا پیسہ تام بسکوٹ جکا ان وقت میں خوراک ہوئی وہ کھڑی آیا اچھی پوچھا کہوں اے مسلمانوں اما میں او شخص کیڑو ا جے اذان فجر جی دنی نہ جو مری ویاسی الائے وڑندا الائے چھا کندا خبر کانے آخر مجبوری میں بدائنو پیو بابا یہ شخصیت